جماعت اسلامی ایک انقلابی جماعت ہے، جماعت اسلامی شریعت کی پابند جماعت ہے، جماعت اسلامی حقیقی معنوں میں ایک جمہوری جماعت ہے، جماعت اسلامی حقیقی معنوں میں ایک ترقی پسند جماعت ہے۔ پاکستان کے جملہ امور میں اور تمام میدانوں میں ہم نوجوانوں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں کہ انسانوں پر اللہ کی بادشاہت ہو، ایک انسان دوسرے کا غلام نہ ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ خلافت یہی ہے کہ سپریم کورٹ کی چیف جسٹس کے ہاتھ میں قرآن ہو۔ میں کہتا ہوں کہ خلافت یہی ہے کہ رات کے اندھیروں میں حکمران ان لوگوں کو تلاش کرے کہ کوئی بھوکا نہ سوئے اور کوئی پانی اور کپڑے سے محروم نہ ہو۔ میں کہتا ہوں کہ ایک ایسا اسلامی ویلفیئر معاشرہ جس میں نیکی کرنا آسان اور بدی کرنا مشکل ہو، جس میں سود کے راستے بند ہو اور حلال کمائی کے راستے کھلے ہو، جس میں کرپشن نہ ہو، جس میں ظلم اور جبر اور جہالت نہ ہو، ایک ایسا معاشرہ جس میں میرٹ اور قانون کی بالادستی ہو، بس یہی اسلامی حکومت ہے۔ چھڑانی جان ہے اسلامی پاکستان ہی، خوشحال پاکستان ہے اسلامی پاکستان۔